मोहतरम नादरीन और मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज की मेरी नशिस्त का मौजू सुखन है शकील बिन हनीफ, जो एक मुर्तद आदमी है, गुमराह आदमी है और जिनका फितना इस वक्त मौजूदा दौर के अंदर तूल पकड़ता जा रहा है। तो उलमाए रब्बानी और उलमाए हक्कानी का ये फ़र्ज़ है कि उसको कंडम करे और उस फितने को क्लोज़ करने की जहाँ तक मुमकिन हो उस कोशिश को जारी रखना चाहिए, क्योंकि ये उम्मत जो है, इस उम्मत के भोले भाले जो पब्लिक है, सादा लो दिल जो मुसलमान हैं, जिनके पास नॉलेज नहीं है, शरीयत का कंप्लीट नॉलेज नहीं है, जो तवारीख से वाकिफ़ नहीं है, वो क्या है कि इस किस्म के फितनों के भेंट चढ़ जाते हैं, उनके चक्कर में आ जाते हैं, उनके जाल में फंस जाते हैं। तो शकील बिन हनीफ जो एक बिहारी बाबू है, ठीक है ना, हाँ, तो ये हिंदुस्तान के स्टेट बिहार के अंदर एक दरभंगा ज़िला है और उसके अंदर ओस्मानपुर एक गांव है, वहाँ का ये रहने वाला है और इनका पूरा नाम है शकील इब्ने हनीफ। इन्होंने शुरू ज़माने के अंदर कुछ बच्चों को तालीम दी और कुछ स्कूली भोले भाले बच्चे थे, उसको अपने जाल में फंसाने की कोशिश की और माज़अल्लाह इन्होंने दावा किया कि इमाम मेहदी मैं हूँ। उसके बाद धीरे धीरे ये दिल्ली के अंदर इन्होंने मस्कन बनाया और दिल्ली के अंदर जहाँ पे अक्सर बेशतर बिहारी मज़दूर रहते हैं, जिनके पास कोई इल्म की मालूमात नहीं है, शरीयत की ठोस तालीमात उनके पास नहीं है, उन भोले भाले मुसलमानों को अपने हदफ का शिकार बनाया और उनको कहा कि मैं इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हूँ, मैं ही ईसा मसीह हूँ। और इन्होंने कॉलेज के कुछ स्टूडेंट जो होते हैं जिनके पास दीन की कोई मालूमात नहीं होती है, कोई जनरल नॉलेज उनके पास दीन के बारे में नहीं होता है, तो वो भी उसकी जाल में फंसने लगे और उनको गलत लॉजिक बताने लगा कि अमेरिका और फ्रांस जो है ये दज्जाल की शक्ल के अंदर है और मैं इमाम मेहदी बनाकर भेजा गया हूँ और मसीह का ताल्लुक़ भी मेरे से ही है। हालांकि उस बेवकूफ़ को इतना पता नहीं है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और शख्सियत हैं और ईसा इब्ने मरियम अलग शख्सियत हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि मेहदी भी मैं हूँ, ईसा भी मैं हूँ। इन्होंने गलत किस्म का क्लेम किया, नबूवत का दावा किया, इमाम मेहदी का दावा किया और सादा लोग जो मुसलमान थे उनको अपने जाल में धीरे धीरे फंसाने की कोशिश की। लक्ष्मी नगर एक दिल्ली के आसपास का एरिया है, दिल्ली के अंदर का एरिया है, उस वहाँ कोई मस्जिद है जिसका सफ़ेद मीनार है। कहा कि जो मस्जिद का सफ़ेद मीनार होगा वो ईसा मसीह वहाँ पे नाजिल होंगे, तो वो मैं ही ईसा मसीह हूँ। क्या क्या लॉजिक दे रहे। तो दोस्तों इस तरीके से फिर धीरे धीरे इनका फितना बढ़ने लगा, लोग इनसे क्या है कि उलझने लगे और बहस मुबाहिसा करने लगे, तो इन्होंने तनाई इख्तियार कर ली। अब एक महाराष्ट्र के अंदर औरंगाबाद ज़िला है, वहाँ पर जाकर ये खलवत नशीनी हो गई, वहाँ पे जाके ये छुप गया है और वही अपना हेड क्वार्टर बना रखा है और धीरे धीरे इसके जाल के अंदर 15 से 10 हज़ार मुस्लिम इसके जाल में फंस चुके हैं। इसके फॉलोवर्स हैं, इनके ऊपर एतकाद ईमान रखने वाले हैं। बड़ा ताज्जुब होता है, पागलों की कमी नहीं गालिब, एक ढूंढो हज़ार मिलते हैं। तो सादा दिल मुसलमान ऐसे होते हैं भोले भाले, जब उसके सामने आप कुछ मीठी मीठी बातें कहो, दीन की बातें कहो और फिर कहो कि मैं ही हूँ मतलब इमाम मेहदी, तो सादा लोग बेचारे उस चक्कर में आ जाते हैं। इनके फॉलोवर्स की निशानियाँ ऊंचा पाजामा पहनते हैं, कुर्ता पाजामा रखते हैं और जालीदार टोपी रखते हैं और धीरे धीरे ये अपनी तबलीग को जारी रखते हैं, कई मसाजिद में पाए जाते हैं। तो दोस्तों इस किस्म का फितना कहीं भी देखो, सख्ती के साथ उसको कंडम करो और उससे क्या है कि रोकने की भरपूर कोशिश करो। ये उलमाए रब्बानी का फ़र्ज़ है, हाँ, आलिमों की जिम्मेदारी है। हर दौर के अंदर फितने उठे, कादियानी की शक्ल के अंदर फितना उठा तो हमारे अकाबरीन ने उसका दिफा किया, केस लड़े, मुकदमे लड़े और उनका कंडम किया। कहीं भी कादियानी है तो उस फितने को उन्होंने क्लोज़ और सद्दबाब करने की पूरी कोशिश की, पूरी लगन के साथ, क्योंकि इससे उम्मत का तबका गुमराह होता है। धीरे धीरे जो है ये अपना तबलीग, अपना प्रचार, अपनी पब्लिसिटी मीठी मीठी बातों से और उसके झूठे लॉजिक पेश करके वो पब्लिक को अपने जाल में, अपने फ़रेब में, अपने दामन फ़रेब में उसको घुसाने की कोशिश करते हैं और फिर काफ़ी मुसलमान अपने रास्त से हट जाते हैं, सिरात मुस्तकीम से हट जाते हैं। तो दोस्तों इनका नाम तो है शकील इब्ने हनीफ
اور امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں اللہ کے نبی کی کیا روایات ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا امام مہدی علیہ السلام میرے خاندان میں ہوں گے، فاطمی خاندان سے ہوں گے، سادات گھرانے سے ہوں گے، ان کا نام میرے نام کے اوپر ہوگا، ان کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا، یعنی امام مہدی علیہ السلام کا اصلی نام محمد ہوگا، آپ کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، آپ سرزمین عرب کے اندر پیدا ہوں گے اور آپ امامت کریں گے، دنیا کی مسلمانوں کی خلافت کا حق ادا کریں گے اور 7 سال تک آپ کی امامت رہے گی۔ اس کے بعد آپ کی امامت اور آپ کی امارت دونوں کا پاور ٹرانسفر کر دیا جائے گا عیسیٰ مسیح علیہ السلام کو۔ جب عصر نماز کا وقت ہوگا، تکبیر لگائی جا چکی ہوگی امام مہدی علیہ السلام کی امامت کے لیے، تو اس وقت عیسیٰ ابن مسیح عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام مقام دمشق، ایک سیریا کی راجدھانی ہے دمشق، وہاں پر ایک مسجد ہے جس کا نام ہے جامعہ امیہ، تو اس کے جو مشرقی جانب کا جو مینار ہے اس کے اوپر عیسیٰ مسیح علیہ السلام اتریں گے، 2 فرشتوں کے تھرو اتریں گے، کندھے کے اوپر ہاتھ دیے ہوئے، اور آپ نے جو چادر لپیٹی ہوگی اس کا کلر ہوگا زرد، اور اس مینارے پہ اتریں گے، اور پھر جب تکبیر لگائی جا چکی ہوگی تو امام مہدی عیسیٰ علیہ السلام کو کہیں گے کہ آپ امامت کیجئے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ نہیں، یہ نماز کی آپ امامت کرو۔ تو امام مہدی علیہ السلام کی زیر قیادت یا مقتدی بن کر عیسیٰ علیہ السلام نماز پڑھیں گے۔ اس کے بعد حضرت مہدی جو ہیں وہ اپنا پورا ٹرانسفر، جو اپنا پاور ہے، امامت کا ہے، قیادت کا ہے، خلافت کا ہے، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دے دیں گے، اور عیسیٰ علیہ السلام 30 سے 35 سال تک آپ کی امامت رہے گی، آپ کی خلافت رہے گی، اور نبی کی امتی بن کر آئیں گے۔ حالانکہ آپ کے پاس نبوت کا منصب جو ہے وہ برقرار رہے گا، لیکن اس امت کے اندر آئیں گے تو نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کی حیثیت سے آئیں گے۔ آپ صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کر دیں گے، جزیہ معاف کر دیں گے، کیونکہ اس وقت جو بھی کتابی انسان ہیں، جو بھی یہود و نصارہ ہیں، یا جو بھی دنیائے انسانیت کے اندر مشرک ہو یا کوئی بھی ہو، اور دھیرے دھیرے سب ایمان لے کے آ جائیں گے تو جزیہ معاف ہو جائے گا۔ پھر جو فتنہ دجال ہوگا، مسیح دجال ہوگا، اس فتنے کو کلوز بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کریں گے، دجال کا پیچھا کریں گے، اور مقام لد ایک جگہ کا نام ہے جو ابھی اسرائیل کے اندر ہے، وہاں پر جا کر دجال، جھوٹے دجال کو آپ قتل کریں گے۔ اور یہ بھی احادیث کے اندر آتا ہے کہ آپ کے منہ سے اس طریقے کی آوازیں نکلے گی یا ایسی کوئی ہوا چلے گی جس کے ذریعے سے جو اسلام کے اوپر نہیں ہوں گے وہ سارے کے سارے دھیرے دھیرے ختم ہوتے جائیں گے، پگھلتے جائیں گے، یہ بھی حدیث کے اندر آتا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اس قسم کی طاقت عطا کرے گا۔ دوستو، عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے بارے میں یا مسیح دجال کے بارے میں اگر آپ کو پڑھنا ہے تو صحیح احادیث پڑھیے، 2934 نمبر حدیث ہے، کتاب الفتن، صحیح مسلم شریف، اس کے اندر یہ روایتیں، یہاں سے روایتیں چالو ہوتی ہے، پھر آگے کافی روایتیں ہیں، اور اس طریقے سے اگر آپ روایت معلوم کرنا چاہو تو سنن ترمذی کے اندر بھی 22 اور 30 نمبر کی حدیث ہے، اور سنن ترمذی کے اندر یعنی 22 اور 30 یہ حدیث نمبر ہے سنن ترمذی کے اندر۔ اس طریقے سے سنن ابو داؤد کے اندر بھی ہے، ابن حبان کے اندر بھی ہے، کئی کتب سیاہ ستہ جس کو کہا جاتا ہے، اس کے اندر یہ روایتیں موجود ہیں مسیح دجال کے بارے میں، اور تمام اجماع امت کا یہ عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ دنیا کے اندر نازل ہوں گے اور آپ حکومت کریں گے، آپ امامت کریں گے۔ اس کے اوپر تمام اجماع امت ہے، جتنے بھی مسلمانوں کے افسیوٹ ہیں اور مسلک ہیں، عقائد ہیں، جماعتیں ہیں،
وہ سب تسلیم کرتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا دوبارہ نزول ہوگا، چاہے وہ اہل تشیع ہو، چاہے اہل سنت والجماعت ہو، چاہے کچھ بھی ہو، یہاں تک کہ جو اہل کتاب ہیں یعنی عیسائی، کرسچنٹی اور یہودیت، یہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ مسیح دجال آئے گا، لیکن دجال کے بارے میں ان کی جو انٹرپریٹیشن ہے، وہ جس دجال کو مانتے ہیں وہ یعنی یہود تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا دجال آئے گا، مسیح دجال آئے گا، وہی دجال آئے گا جس کو عیسیٰ علیہ السلام قتل کریں گے۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مسلم اور کرسچنٹی دونوں کا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ آئیں گے۔ تو اس میں یوں سمجھو کہ صرف اجماع امت نہیں، اجماع انسانیت ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، لیکن بعض کچھ شخصیات ایسی ہے جس میں سے ایک بڑے اسکالرس ہیں، حالانکہ بہت دانشور ہیں، لیکن انسان کبھی کبھی ٹرک سے پھسل بھی جاتا ہے، تو اس میں غامدی صاحب جیسے اسکالر ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ دوبارہ عیسیٰ مسیح کا نزول نہیں ہوگا، لیکن تمام اجماع امت بلکہ اجماع انسانیت ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔